اسلام علیکم دوستو، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ہوں۔ دوستو میں محمد شہزیب بات کر رہا ہوں ڈیرہ غازی خان سے۔ دوستو یہ 10 فیمیل کھڑی ہیں ماشاء اللہ خوبصورت، یہ فور سیل ہیں، اگر کسی بھائی کو چاہیے یہ اسے دے دیں گے ماشاء اللہ۔ دیکھیں سارے کے سارے خوبصورت ہیں، یہ اگر کسی بھائی کو چاہیے نا 13,000 روپے میں لگا دیں گے فائنل، 13,000 روپے ماشاء اللہ، بالکل خوبصورت کی خوبصورت ہیں سارے کے سارے۔ دوستو ہمارے چینل منڈی والا کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے، لائک بھی کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے۔ الحمدللہ دیکھیں سارے کے سارے بالکل خوبصورت کھڑی ہوئے ہیں، بڑی چھوٹی ماشاء اللہ سارے۔ آپ کو ایک ایک کر کے ان کا دکھا بھی دیتا ہوں، دانت بھی دکھا دیتا ہوں سب کچھ، انہیں ایک ایک کر کے نا دانت رکھ لینا، سارے کھیری ہیں بالکل ماشاء اللہ خوبصورت، بالکل خوبصورت کھڑی ہوئی ماشاء اللہ سارے کے سارے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ساری فور سیل ہیں، یہ نمبر ون پر آ رہی ہے ماشاء اللہ یہ کھیری۔ ایک شبیر جھال بھائی دو، یہ بڑے سائز والی بھی جا رہی ہیں، ساری چھوٹے والی بھی ماشاء اللہ خوبصورت پرنٹ ہیں۔ یہ نمبر دو پر آ رہی ہے، دانت دکھال چاہیے، یہ دیکھیں گے، چلو یہ نمبر دو پر آ رہی ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھیں گے، یہ نمبر تین پر آ رہی ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھیں گے ماشاء اللہ بالکل خوبصورت کھڑی ہوئی ساری کی ساری۔ یہ دیکھیں یہ راجن پوری میں ہے ماشاء اللہ، یہ بھی دیکھیں بالکل خوبصورت، یہ بھی جھل جھل بابا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، یہ دیکھ رہا، یہ نمبر چار پر پانچ پر آ رہی ہے یہ ماشاء اللہ، یہ دیکھیں بالکل خوبصورت ہیں، بالکل ریٹ بھی دوستوں مناسب دے رہے ہیں آپ سب کو الحمد للہ۔ آپ دیکھ سکتے ہو 13,000 روپے میں فائنل ہے، کمی پیشی نہیں ہوگی الحمد للہ۔ آپ دیکھ لیں کتنے آگن، پانچ آگن، چلیں پیچھے کا، یہ نمبر چھ پر آ رہی ہے ماشاء اللہ بالکل خوبصورت پرنٹ میں کھڑی ہوئے ہیں، بالکل خوبصورت، یہ کھڑا ہوئے تھا۔ یہ دوستو نمبر سات پر آ رہی ہے ماشاء اللہ بالکل خوبصورت پرنٹ میں کھڑی ہوئی ساری کی ساری، آپ دیکھ لو بالکل، یہ دیکھ رہا ہے یہ نمبر سات پر آ رہی ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھیں دوستو جس طرح کا بھی مال آپ کو چاہیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، الحمدللہ آپ کو زیادہ مناسب قیمت پر ملے گا۔ یہ نمبر آٹھ پر، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بالکل خوبصورت کھڑی ہوئی ہے، بات بات، یہ نمبر آٹھ ماشاء اللہ بالکل سارے کی ساری خوبصورت، یہ نمبر نو پر آ رہی ماشاء اللہ، راجن پوری پٹ ہے تھوڑا سا آنکھ پر نشان ہے باقی بالکل خوبصورت ہے، چلے کھڑا ہے۔ یہ کتنے نمبر ہے، نمبر نمبر دس پر ماشاء اللہ، یہ دیکھیں بالکل خوبصورت، بڑے سائز میں بھی ہیں ساری، چھوٹے سائز میں آپ کو دے رہے ہیں سارے کی ساری بالکل خوبصورت، یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ گائے نے کھا، یہ دیکھیں ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں الحمد للہ۔ دوستوں ہمارے چینل منڈی والا کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے، لائک بھی کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے، الحمد للہ آپ کو اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کو ملے گی اور اعلیٰ کوالٹی کے جانور ہوں گے ماشاء اللہ، سارے کے سارے بالکل خوبصورت ہیں، اور تو چھکے ہیں کہ میں ٹورے نا سارے ڈکلے میں سارے کھول کھول، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بالکل خوبصورت کی خوبصورت ہے، یہ آٹھ ہیں وہ دو ادھر چلے گئی ہیں بڑی ماشاء اللہ، انہیں ڈوک اور تو چھکوائی ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بالکل خوبصورت کھڑی ہیں سارے کے سارے، یہ دیکھیں بالکل خوبصورت، یہ دیکھیں بڑی بھی جا رہی ہیں ساری 18,000 روپے والی بھی ساتھ میں جا رہی ہے الحمد للہ، آپ دیکھ لو، پھر ہم نے کہا یہ آج 10 ہیں کسی دوست کو سمجھ جاتی ہے 13,000 روپے میں فائنل لگا رہی ہیں ماشاء اللہ 10 کے 10، یہ دیکھیں بالکل خوبصورت فرنٹ میں کھڑی ہوئی ہیں الحمد للہ، یہ دیکھیں آپ دیکھ لو 10 کے 10 بالکل خوبصورت پرنٹ میں کھڑی ہوئے سارے، اور تو کارا در ہے بھائی، یہ دیکھیں گے بالکل خوبصورت، بختو گھٹ کر ہاں ڈا ہاں ڈا ہاں سارے کو ہاں ڈا ہاں اڑتے کر اڑتے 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 اڑتے، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ دوستو ساری خوبصورت پرنٹ والی ہیں بالکل، یہ آپ دیکھ لو بالکل، یہ 10 کے 10 اگر کسی بھائی کو چاہیے 13,000 روپے میں لگا دیں گے ماشاء اللہ، آپ دیکھ لو سارے کی ساری خوبصورت والی ہیں۔ ویڈیو کے اینڈ میں آپ دوبارہ دوستوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے، لائک بھی کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے، الحمدللہ آپ کو اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کو ملے گی اور الگ کوالٹی کے جانور ہوں گے، دیکھیں ماشاء اللہ بالکل خوبصورت، بس کیا